الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات وانظر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله الكريم حضرت محترم آج الحمدللہ ہم نے سورہ یونس شریف مکمل کی ہے تو انشاءاللہ العزیز تلاوت کی گئی آیات مقدسات اور اس سے متعلقہ پچھلی چند آیات جو اس سے متعلق ہیں اس کے بارے میں درس ہوگا دعا فرمائے رب العالمین ہمیں حق کہنے کی سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چونکہ اللہ نے رحمت للعالمین بنایا ہے سارے جہانوں کے لیے رحمت اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ سارے انسانوں کا خیال رہتا جانوروں کا رہتا پرندوں کا رہتا چوپایوں کا رہتا کوئی بھی ایسی شے نہ تھی جس کو کوئی دکھ درد ہو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے دکھ درد کا ازالہ کرنے کی کوشش نہ فرمائیں
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ کیونکہ حضور رحمت للعالمین ہیں، اب جب باقی جانوروں کا حضور کو احساس ہے تو انسان جو انسان ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، اس کے جہنم میں جانے کی فکر حضور کو کتنی ہوگی کہ یہ بھی بچ جائیں، یہ جہنم کا ایندھن نہ بنے. یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کا ہمیشہ خیال رہتا، اور اسی لیے آپ محنت بھی فرماتے ان کو دین اسلام کی طرف لانے کے لیے، اور اللہ سے دعا بھی کرتے. کیا؟ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. اللہ میری اس قوم کو ہدایت دے دے، ان کو نہیں پتا میں کون ہوں اور تو کون ہے، اس لیے ان کو ہدایت عطا فرما دے. تو حضور کی ہمیشہ یہ خواہش رہتی. اب یہاں یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھلائی کا کوئی کام، کسی کی خیر خواہی کا ہونا، تو ہم پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا ہمارے ساتھ ذاتی تعلق کیا ہے، اس سے ہمیں کیا بینیفٹ ملے گا، ہماری برادری، ہماری رشتہ داری، ہمارا کوئی تعلق اس کے ساتھ ہے. پھر اس کے بعد ہم اس کی خیر خواہی کا سوچتے ہیں، اس کا کوئی بھلا سوچتے ہیں، ادروائز نہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ حضور کو کسی قسم کا کوئی لالچ طمع تو تھا نہیں، اس لیے آپ ہمیشہ ہر ایک انسان کی فکر کرتے کہ خدا اس کو جہنم سے بچا لے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ احساس دیا کہ خیر خواہی کی کئی قسمیں ہیں، رشتہ داروں کی خیر خواہی، برادری کی، مسلمانوں کی، پھر اس کے بعد گوانڈیوں نیبروں کی، اور پھر آخر یہ ہے کہ تمام انسانوں کی خیر خواہی، تمام انسانوں کی بھلائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ کافروں پر ترس آتا اور ان کو جنت کا راستہ دکھانے کے لیے حضور ہمیشہ کوشاں رہتے. محنت کے بعد جب پھر بھی کافر نہ مانتے تب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رنج ہوتا، حضور کو تکلیف ہوتی میری محنت. اب خیال یہ ہوتا شاید مجھ میں کوئی کمی رہ گئی ہے، میں نے کما حق ہوں ان کو خدا کا پیغام نہیں پہنچایا، یہ پھر اپنے اوپر ہی کہ شاید مجھ سے کوئی کمی رہ گئی ہے. تو رب العالمین جل جلالہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس احساس کو دور کرنے کے لیے اس وقت قرآن مجید میں فرقان حمید کی کوئی آیت کریمہ نازل فرما کے فرماتے محبوب تیرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، تو نے کوئی کمی نہیں چھوڑی. اصل ہے یہ کہ جن کو میں چاہوں گا ان کو ہدایت نصیب ہوگی، جن کو میں نہ چاہوں گا ان کو ہدایت نصیب نہیں ہوگی. یعنی اللہ نے یہ معاملہ اپنے اوپر ڈال دیا، میں جس کو چاہوں گا، تیرا کام یہ ہے کہ تو تبلیغ کرتا رہے، میرا پیغام پہنچاتا رہے. لیکن رہ گئی یہ کہ ان کو ایمان کی دولت ملے یا نہ ملے، تو یہاں پچھلے درس میں آپ کو یاد ہوگا رب العالمین فرماتے ہیں محبوب تو چاہتا ہے کہ یہ سارے کے سارے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائیں. میں نے عرض کیا تھا کہ کافر کافر کیوں رہتے ہیں، اللہ نے ان کو کافر کیوں رکھا ہوا ہے، تو وہاں ارشاد فرمایا تھا اگر خود خدا یہ چاہتا کہ سارے جہان کے انسان مسلمان ہو جائے تو کوئی بھی کافر نہ رہتا. میرے محبوب اس لیے آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور آپ یہ بھی نہیں کرتے کہ ان کو کوشش کی ہے کہ ایمان کی دولت مل جائے پھر پر اور زور دیا جائے. اب اس کے لیے اللہ نے ارشاد فرمایا نہیں، زور نہیں دینا. اب جو کافر لوگ ہیں، اب بھی یہاں لوگ کہتے ہیں کہ جی اسلام تلوار سے پھیلا، اسلام تلوار سے پھیلا، جبر کر کے لوگوں کو مسلمان کیا گیا. بات یہ ہے کہ اسلام کا تعلق دل کے ساتھ ہے، ایمان کا تعلق دل کے ساتھ ہے. اگر بندے کا دل مائل نہ ہو تو زبان سے کلمہ پڑھانے کا تو کوئی فائدہ نہ ہوا. اس لیے اسلام اور مذہب میں جبر نہیں ہو سکتا. قرآن نے ہمیں پہلے یہ ارشاد فرمایا لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی اکراہ نہیں ہے، زبردستی اور جبر نہیں ہے کہ نہیں تمہیں ہم کلمہ پڑھا کے چھوڑیں گے ورنہ تمہارا سر اتار دیں گے، ایسا نہیں. اللہ نے فرمایا ایسا نہیں محبوب، مقصد ہے ان کو اسلام پر لانا، ان کے دل کو اس طرف مائل کرنا. یہ محبت جو ہوتی ہے اس دل کے میلان کا نام محبت ہے، اور جو بندہ کرنا چاہتا ہے تعلق اس کا دل کے ساتھ ہے. ظاہری طور پہ زبان سے کچھ کر بھی لے تو کیا قرآن اور اسلام یا خدا اس بندے کا ایمان قبول کرتا ہے جس نے صرف زبان سے کلمہ پڑھا ہو؟ نہیں.
منافق کس کو کہتے ہیں جی؟ وہی منافق ہے جس نے اندر سے نہ پڑھا صرف زبان سے پڑھا، پھر وہ قسمیں بھی کھا کر کہیں ہم نے پڑھا ہے کہ ہم آپ کو مانتے ہیں، خدا فرماتے ہیں محبوب جھوٹ بولتے ہیں، مانتے کوئی نہیں ہے۔ تو یہاں اللہ نے یہ ارشاد فرمایا محبوب ان کا دل جب تک اس طرف مائل نہ ہو اس طرف ان کی ایمان آپ کی کوشش سے بھی یہ ایمان سے مالا مال نہیں ہوں گے۔ اب یہاں پھر ارشاد فرمایا محبوب وما کان لنفس ان تؤمن الا باذن اللہ، جب تک خدا کی مرضی اور اذن نہیں ہوگا کوئی نفس مسلمان نہیں ہو سکتا، یہ خدا کی مرضی۔ اب یہاں حضور کے جو دل میں وہ تھا نا خیال بنے کہ یہ بیچارے بچ جاتے، یہ بچ جاتے، اللہ فرماتے ہیں میں خود ہی نہیں چاہتا۔ اب یہاں الا باذن اللہ، آگے اللہ نے فرمایا ویجعل الرجس علی الذین لا یعقلون، جو لوگ عقل سے کام نہیں لیتے اللہ تعالیٰ ان پر رجس ڈال دیتے۔ یہاں میں نے آپ کو ایک اور بات سمجھانی ہے، شاید آپ کے ذہن میں آ جائے، وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، جن کو سمجھ نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رجس ڈال دیتے۔ رجس کیا ہے جی؟ پلیتی، ناپاکی، نجاست۔ اب نجاست اور رجس یہ پریدی ہے، اب پریدی کیا ہے جی؟ کفر ہے۔ یہاں میں نے بات آپ کو آگے لے جا کر اور عرض کرنی ہے جس سے ایک نیا مسئلہ آپ کو پتہ چلے گا۔ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، رجس ہے ناپاکی، رجس ہے کفر، نجس ہے، رجس ہے نجس، رجس نجس ہے، پریدی ہے۔ اب اللہ فرماتا ہے جن کو عقل نہیں ان کافروں پر خدا یہ ڈال دیتا ہے، اب پریتی پڑ گئی تو پھر بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اب یہاں آپ کو وہ آیت کریمہ جس کو آیت تطہیر کہتے ہیں اس کی طرف اگر آپ کی میں توجہ دلاؤں، یہ لفظ رجس جو ہے اس کو ذہن میں رکھنا ہے۔ اللہ نے فرمایا انما یرید اللہ، یہ آیت آپ بار بار سنتے ہیں، میں ساری نہیں آپ کو عرض کروں گا، صرف وہ مفہوم عرض کرنا ہے آگے۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، انما یرید اللہ، بات اصل یہ ہے کہ اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے، اللہ نے ارادہ کر لیا ہے لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اے اہل بیت رسول تم سے کفر کو دور رکھے، رجس تم سے اس کفر والی پریدی کو دور رکھے، لیذھب عنکم الرجس اہل البیت۔ اب یہاں علماء کرام نے اس پر بڑی تبصرہ اور بڑی بات کی، وہ فرماتے ہیں رجس ہے کفر، اللہ نے وعدہ کیا حضور کی اہل بیت سے رجس خدا تم سے دور رکھے گا، جس میں خون رسول ہے کفر اس کے نزدیک نہیں آ سکتا۔ کیوں؟ اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے جو یہ کفر والی پریدی ہے مجھے محمد کی اہل بیت میں کبھی نہیں آ سکتا۔ سبحان اللہ، عقیدے میں گڑبڑ ہونا، کسی کا شیعہ ہو جانا، کسی کا دوسرے عقیدے پہ چلا جانا، میں نے عرض کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضور ارشاد فرماتے ہیں میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، پہلی امتوں میں 72 ہوتے تھے، اب وہ جو میری امت میں 73 ہے، ایک جنتی ہے، ترمذی شریف کی حدیث ہے، ایک جنتی ہے، باقی 72 کے 72 جہنم میں جائیں گے۔ اب یہ کیا ہوئے جی؟ یہ امت ہے، یہ فرقے کس میں ہے؟ امت میں۔ حضور نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے ہوں گے۔ اب یہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں ہر ایک کو کافر نہیں فرمایا، کیا فرمایا ہے؟ بدعقیدہ ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ جہنم کے راستے پر جائیں گے، اور فرقہ باطلہ ہم انہیں کہا کرتے ہیں، فرقہ باطلہ جھوٹے عقیدے والے لوگ۔ لیکن حضور نے کیا فرمایا؟ ان فی امتی، بات اصل یہ ہے میری امت میں ہوں گے۔ اب یہ جو 73 ہیں جن کے عقیدوں میں گڑبڑ ہے، حضور نے ان کو امت فرمایا ہے، کافر نہیں فرمایا۔ اب یہاں میں نے آپ کو چونکہ مثال رجس کی بات کرنی تھی، اللہ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آل بیت کو کیا فرمایا؟ تو کوئی حضور کی اولاد سے ہو، لفظ اہل بیت، اب یہاں غور کرنا ہے جی، اہل بیت کا اطلاق کیا
صرف مولائے کائنات سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما ورضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کیا انہی پر ہوتا ہے یا کہ آگے ان کی نسل اور اولاد پر بھی ہوتا ہے؟ اس میں پچھلے دنوں ایک سوال آیا تھا میرے پاس, تو ان کو میں نے یہی جواب عرض کیا تھا, جو میں کیونکہ اتفاقا یہ رجس کا لفظ آیا تو میرے ذہن میں آیا کہ آپ کو بھی عرض کر دوں. مسئلہ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس کو اہل بیت فرمایا ہے, کیا یہ چار ہی اہل بیت ہیں یا ان کی ساری اولاد اور آل جو ہے, ان کا جو سارا خاندان ہے, ان کے بچے پوتے پٹ پوتے, وہ سارے اہل بیت میں شامل ہیں؟ اب اس کے لیے اللہ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زکات اور صدقے کا مسئلہ حل کرتے ہوئے ارشاد فرمایا. حضور کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ زکات صدقات مجھ محمد کی اہل بیت پر حرام ہے. زکات صدقات صدقات واجبہ یہ کس پر حرام ہے جی؟ اہل بیت محمد پر حرام ہے, حضور کی اہل بیت. اب اہل بیت مطلب یہ ہوا اب بھی جتنے سید ہیں ان پر زکات نہیں لگتی, فطرانہ نہیں لگتا, کفارہ نہیں لگتا, فدیے کے پیسے نہیں لگتے, قسم توڑی ہو تو اس کے کفارے کے پیسے نہیں لگتے, منت مانی ہو وہ پوری ہو تو منت کا جو کفارہ دیتے ہیں, منت ٹھیک ہے جی کام ہو گیا میں نے تو منت مانی تھی, یا لو اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں یہ کروں گا, میں صدقہ دوں گا, تو وہ پیسہ بھی حضور کے خاندان اور حضور کے اہل بیت پر لگنا یہ حرام ہے, وہ بھی جائز نہیں ہے. اب یہاں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ساری اہل بیت پر, اب یہاں اگر آگے بڑھے تو اللہ نے جس طرح حضور کی ساری خاندان اور حضور کی ساری اہل بیت پر صدقہ حرام کیا ہے, اسی طرح اللہ نے قرآن مجید میں حضور کی ساری اہل بیت سے کفر کو دور رکھنے کا فیصلہ کر دیا ہے. حضور کی اولاد کا کوئی بندہ بشرطے کہ سید ہو, سچا گڑبڑ نہ ہو, سچا سچا سید ہو آنی جا, تو اس کے لیے خدا کا فیصلہ یہ ہے کفر اس کے قریب نہیں آئے گا. اللہ نے لیذہبا, اللہ نے دور رکھا ہے, پھر فرمایا ان کو پاک کیا ہے جیسے پاک کرنے کا حق تھا. ویجعل الرجس علی الذین لا یعقلون. اب یہاں امام ابن کثیر نے بھی سورہ آل عمران کی ایک جہاں حضرت بی بی مریم سلام اللہ علیہا کی صفات بیان کرتے ہیں نا, وہاں انہوں نے بھی قرطبی کی ایک حدیث پاک لکھی ہے, وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میرے خون والا بندہ, میری اولاد کا کوئی بندہ اگر زمین پر رہا, گناہوں میں ڈوبا رہا, اسرائیل اس وقت تک اس کو روح قبض نہیں کرے گا جب تک وہ کلمہ پڑھ کے توبہ نہ کر لے. خدا فرمائے گا پاک ہو گیا اب کرو.